अस्सलाम वालेकुम। GM एक्सप्लोरर चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, हम शांगला टॉप पर पहुंच चुके हैं। शांगला टॉप जो है सवात का एक नहायत ही खूबसूरत और पुरफ़ज़ा मकाम है। बहुत प्यारा होटल है। यहाँ पर एक ग्रीन हिल्टन होटल है जिसकी लोकेशन बहुत अच्छी है, बिल्कुल टॉप के ऊपर है। लेकिन हमने नीचे जाकर एक जगह स्टे किया था। यहाँ से आप ज़रा आसपास का नज़ारा देखें। ये हम टॉप पर खड़े हैं। खूबसूरत ये सामने मंज़र देखें। यहाँ पर दोस्तों बर्फ़बारी भी होती है दिसंबर में, लेकिन रास्ता बंद नहीं होता। तो यहाँ पर बाइकर जो थे हमारे, वो अक्सर खूबसूरत नज़ारों में खो जाते थे, पीछे रह जाते थे। हमें मजबूरन किसी न किसी जगह उन्हें रुक का साथ मिलाना पड़ता था, क्योंकि इलाका माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। आप हरियाली देखें, आप इसमें खो कर रह जाएंगे। ये देखें, नीचे वादी का मंज़र देखें। हरियाली दोस्तों इसमें इतनी जगह पे हमने देखी है ना कि यहाँ पर तो दरख्त लगाने की भी मेरे ख्याल में स्पेस नहीं है। ये देखें, सड़क भी बहुत अच्छी हालत में है। पीछे रास्ते में तो मुकम्मल कारपेट रोड था, चूँकि यहाँ पर अभी पहले की रोड बनी हुई है, तो इसमें कहीं कहीं घड़े वगैरह और कहीं कहीं सड़क की हालत ख़राब है, लेकिन इतनी भी ख़राब नहीं है। लोकेशन बहुत अच्छी है। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग स्टे किया था रास्ते में, वो भी आगे आपको दिखाएंगे और आपको एक बहुत बड़ी खुशखबरी देंगे। ये यहाँ के मकामी लोग हैं जिनका ज़रिया माश इन्हीं जानवरों पर, भेड़ बकरियों पर होता है। ये इन्हें पालते हैं, फिर इनकी जो ऊन वगैरह है वो बेचते हैं, जानवर बेचते हैं। बेचने के बाद ये इन्हें जो उनसे कह दें कि इन्हें पैसे वगैरह मिलते हैं, इनसे अपना गुज़र बसर करते हैं। तो जब भी आप, जैसा कि मैं पहली वीडियो में भी आपसे कह चुका हूँ कि जब भी आप लोग यहाँ पर आएँ तो मकामी लोगों से ख़रीदारी ज़रूर किया करें, ताकि इनका ज़रिया माश भी चलता रहे। ये हम जो है ग्रीन ने कह दें कि हिल्टन होटल जो है उसकी तरफ जा रहे हैं। आगे आपको हम दिखाएंगे कि बिल्कुल टॉप पर वो होटल है, लेकिन हम उसके नीचे एक है शांगला होटल, वहाँ पर कह दें हम रुके थे। ये आगे पुलिस चौकी आ गई है। जी दोस्तों, पुलिस चौकी से हम आगे निकल आए हैं। टॉप पर ये चौकी है। तो मैं अपने नए आने वाले जितने भी मेरे दोस्त हैं उनसे गुजारिश करता हूं कि वो हमारे इस मालूमाती और तफरीह चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, दोस्तों के साथ शेयर कर दें और घंटी के बटन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन बर वक़्त आपको मिल सके। तो ये हम शांगला हिल होटल पर आ गए हैं। यहाँ पर हमने कुछ देर रेस्ट करने का प्रोग्राम बनाया था, लेकिन हमें क्या पता था कि आगे जाकर यही हमारी क़यामगाह बनेगा और इसी होटल में हमें कह दें कि ठहरना पड़ेगा। इन लोगों की मेहमान नवाजी से मजबूर होके ये हमारे दूसरे बाइकर बासत अज़ीज़ और उमैर अज़ीज़ वो भी पहुंच चुके हैं। तो हम भी उधर अपनी बाइक खड़ी करते हैं अभी। तो ये जी बासत साहब हैं, ये आमर साहब हैं और साथ इसके उमैर अज़ीज़ हैं। तो दोस्तों, आप आसपास इस इलाके में देखें तो हरियाली इतनी ज़्यादा है कि मैं बार बार, आप हैरान हो रहे हैं कि मैं बार बार उसका ज़िक्र क्यों करता हूँ,
کیونکہ ہریالی گرینری ہے ہی بہت زیادہ اس علاقے میں. شانگلہ کا علاقہ ہے یہ سامنے آپ دیکھیں کہ زیر تعمیر ہوٹل ہے، وہ ابھی بن رہا ہے. شاید ابھی تک جب تک ہم نے کہہ دیں کہ ابھی ہم آپ سے مخاطب ہیں تو اس وقت تک بن گیا ہوگا، کیونکہ یہ تقریباً 2 مہینہ پرانی بات ہے. تو یہ سامنے شانگلہ ہل ہوٹل کا بورڈ بھی لگا ہوا ہے. یہ نیچے وادی آپ دیکھیں، مقامی لوگوں کے گھر ہیں، مقامی لوگ اپنا گزر بسر ادھر ہی کرتے ہیں. یہ سامنے بورڈ لگا ہوا ہے جی شانگلہ ہل ہوٹل کا. تو دوستو آپ کو ایک خوشخبری دے دیں کہ جو بھی ہماری اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد شانگلہ جائے، شانگلہ ہل ہوٹل میں ٹھہرے، ہمارے چینل کا ریفرنس دے کہ جی ہمیں جی ایم ایکسپلورر چینل والوں نے بھیجا ہے، تو آپ کو ہمارا ریفرنس دینے سے 50% ڈسکاؤنٹ ملے گا ہوٹل میں رہائش کرنے پر. کتنا دوستو؟ 50%. یعنی اگر آپ 2,000 روپے والا کمرہ لیتے ہیں تو وہ آپ کو 1,000 روپے کا ملے گا ہمارے چینل کا ریفرنس دینے سے. اگر 1,000 والا کمرہ لیتے ہیں تو وہ آپ کو 500 روپے میں ملے گا ہمارے چینل کا ریفرنس دینے سے. دوستو یہاں سے مادم جپا تقریباً 4 کلومیٹر صرف 4 کلومیٹر ہے مادم جپا. ہمیں ہوٹل کے جو آنر ہیں محمد ملک بھائی، انہوں نے بتایا تھا، لیکن ہم ادھر نہیں جا سکے کیونکہ ادھر ٹائم کم تھا. تو یہاں کہہ دیں کہ جو تفصیلی نقشہ بھی آپ کو مل جائے گا شانگلہ کے علاقے کا کہ کون کون سے تفریحی مقامات ہیں. یہاں ہم نے ہوٹل بھی پیا، محمد ملک بھائی نے ہماری مہمان نوازی بھی کی. کچھ پکچر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. یہ ہم ہوٹل کی چھت پہ کھڑے ہیں، شام کا ٹائم تھا اور یہ ہوٹل کے اندر ہیں. یہ آپ دیکھیں کتنا خوبصورت ہوٹل ہے. یہ ہوٹل کے باہر ہم لوگ کھڑے ہیں، درمیان میں ہمارے ہوٹل کے آنر کھڑے ہیں. یہ ہوٹل کی مکمل پکچر ہے. تو دوستو جب آپ سیر کے لیے نکلیں تو شانگلہ کو لازمی وزٹ کریں. یہ سامنے دیکھیں کتنا خوبصورت ہوٹل بنایا ہوا ہے. اور آگے ویڈیو کے آخر میں ہم نے اس ہوٹل کے آنر کا نمبر بھی دیا ہوا ہے. آپ اگر یہاں سے جانا چاہیں تو آپ اپنی کہہ دیں کہ ادھر ہوٹل میں کمرہ وغیرہ بک کروانا ہو تو یہاں سے کروا سکتے ہیں ہمارا ریفرنس دے کر. ہمارا ریفرنس اس طرح سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جی ایم ایکسپلورر چینل والے بھائی نے ہمیں گائیڈ کیا تھا. تو انشاءاللہ آپ کو وہاں 50% رہائشی یعنی رہائش کرنے میں 50% ڈسکاؤنٹ ملے گا. تو ہماری اگلی آنے والی ویڈیو دیکھنا مت بھولیے گا دوستو، کیونکہ اگلی آنے والی ویڈیو میں آپ کو بہتر سے بہتر انشاءاللہ چیزیں نظر آئیں گی. یہ ہوٹل کے جو آنر ہے ان کا نمبر بھی ہم نے شو کر دیا ہے، شانگلہ ہل ہوٹل شانگلہ ٹاپ. تو آپ اس نمبر پہ رابطہ کر کے ان سے معلومات بھی علاقے کی دے سکتے ہیں. یہ ہماری بائک وغیرہ کھڑی ہیں جی، تو بائک کو تھوڑا سانس بھی ہم نے کہا چلو مل جائے. اور یہ ٹک شاپ بھی ہے یہاں پر، ہوٹل بھی ہے کھانے کے لیے، یعنی کہ ضروریات زندگی کا تمام سامان یہاں پر موجود ہوتا ہے. تو بہت خوبصورت ہوٹل ہے. تو ہم نے یہاں رات اسٹے کیا تھا، صبح ناشتہ بھی یہاں سے کیا تھا. یہ دیکھیں یہ ہم ناشتہ کر رہے ہیں ادھر. ناشتہ بھی بہت مزے کا تھا ان کا، اور قیمت بھی بہت کم تھی، کیونکہ ہمارے پچھلا جتنا بھی ٹور تھا تمام سے کھانے کی قیمت یہاں پر کم تھی. سامنے آپ دیکھیں شانگلہ ہل ہوٹل کا ایک پوسٹر بھی لگا ہوا ہے.
یہ ہم نے نمبر بھی دے دیا آنر کا، آپ ان سے رابطہ کریں، محمد ملک ان کا نام ہے، آپ ان سے رابطہ کر کے اپنے ہوٹل میں کمرہ بک کروا سکتے ہیں، اور ہمارا ریفرنس دینے سے 50% ڈسکاؤنٹ مل سکتا ہے۔ تو اپنے میزبان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔